अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, हमारी जो वीडियोज़ हैं इनका मेन जो मौजू है वो तो प्रॉपर्टी से रिलेटेड होता है, लेकिन इसमें हम सोशल इश्यूज़ पर भी बात कर लेते हैं। तो चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह आपके पास मुफ़ीद मालूमात पहुंचती रहेंगी, और कभी ना कभी इन चीज़ों से जो हमारी वीडियोज़ का टॉपिक होता है, आपकी ज़िंदगी में भी कभी ना कभी ये मसाइल आने हैं, स्पेशली प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो है। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मुफीद वीडियोस आपके पास आएंगी और आपकी मालूमात में इजाफा होगा। आज का जो मौजू है हमारा वो ये है कि प्रॉपर्टी जब आपने सेल करनी है तो आपने कौन कौन सी एहतियातें करनी है, या आपके साथ कहीं फ्रॉड ना हो जाए तो आपने क्या करना है। आपने सुना होगा कि प्रॉपर्टी ख़रीदते वक्त एहतियात करनी चाहिए, वो तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन फ़रोख्त करते वक्त भी आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। तो आज उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में जितना भी बता सका, कोशिश होती है कि आम फहम लफ्ज़ों में, इसमें टेक्निकल लैंग्वेज इस्तेमाल ना की जाए, आम जो आपकी समझ में बातें आएँ वो वाली जो लैंग्वेज है वो इस्तेमाल हो, ताकि आपको मालूमात में आपकी इजाफा हो सके। तो पहले इसको मैं बता देता हूँ कि प्रॉपर्टी ख़रीदते वक्त अच्छे प्रॉपर्टी डीलर का आपने इंतखाब करना है। उसके बाद आपने जनाब इकरारनामा लिखते वक्त एहतियातें करनी है, उसमें लंबा टाइम नहीं देना, थोड़ा बयाना नहीं लेना, और उसके बाद कब्ज़ा आपने बिल्कुल नहीं देना। तो इसको मैं फिर अभी बाद में ब्रीफ करता हूँ कि ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इनका फ़ायदा और नुकसान क्या है। प्लॉट बेचने की ज़रूरत आपको पड़ती है, आपको पैसों की ज़रूरत है, तो प्रॉपर्टी डीलर के पास ही आपको जाना पड़ेगा। तो प्रॉपर्टी डीलर हजरात जो हैं वो काफ़ी तेज़ होते हैं, तो उनकी कोशिश होती है कि वो किसी ना किसी तरह, उन्होंने कमीशन तो आपसे लेना ही लेना है, लेकिन प्लॉट में भी को 10 लाख रुपए फ़ी मरला के हिसाब से प्लॉट है, तो उसमें भी वो लाख 2 लाख रुपए मरला के हिसाब से कोई हेरा फेरी करके ऊपर नीचे करके वो भी आपसे कमा लें। तो आपने उससे किस तरह बचना है, तो आज इस बारे में आपको बताऊंगा। सारे प्रॉपर्टी डीलर्स इस तरह के नहीं हैं, बहुत अच्छे लोग भी हैं, लेकिन मुआशरे में बहुत बुरे लोग भी हैं। तो प्रॉपर्टी डीलर के पास ही आपको जाना पड़ेगा प्लॉट फरोख्त करने के लिए। वैसे आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, थोड़ा सा अपने आप को मॉडरेट करें। बहुत सारी ऐप्स भी हैं, और बहुत सारे लोग जो थोड़े पढ़े लिखे हैं वो उन ऐप्स की मदद से ही अपनी जायदाद को फरोख्त करते हैं और ख़रीदते हैं। जिस तरह गाड़ियाँ हम ख़रीदते हैं, मोबाइल फ़ोन ख़रीद लेते हैं, तो OLX पे भी आप अपने प्लॉट की ऐड लगा सकते हैं। उसके बाद आप ज़मीन.com पे भी लगा सकते हैं, एक घराना ऐप है उस पर भी लगा सकते हैं। तो थोड़ा अपने आप को मॉडरेट करें, और इन चीज़ों पे भी अपनी जो चीज़ ख़रीदनी है या आपने जो चीज़ बेचनी है, तो इन साइट्स पे जाएं, वहाँ से आपको रियल बायर मिलेगा। ये मिडिल मैन दरमियान से जो है ये ख़त्म हो जाएगा। तो मिडिल मैन क्या करते हैं कि आप प्लॉट फरोख्त करने गए हैं, आपका अंदाज़ा है कि 10 लाख रुपए मालियत फ़ी मरला का मेरा प्लॉट है, तो डीलर को आप कहेंगे, डीलर आपको कहेगी ठीक है, कस्टमर ढूंढते हैं। पहली बात तो यह है कि आपने मजबूरी अपनी नहीं बतानी कि मैं बहुत मजबूर हूँ या मुझे पैसों की ज़रूरत है, फिर आपको कभी अच्छा रेट नहीं मिलेगा। तो आपने अपनी मजबूरी नहीं बतानी, और आपने कहना जी मैंने इससे कम नहीं बेचना। कुछ डीलर्स ऐसे होते हैं जो चालाक हैं, वो आपके पास एक बंदा भेजेंगे, पता तो है ये बंदा प्लॉट फरोख्त कर रहा है, वो आपको 8 लाख रुपया लगाएगा, हफ्ते बाद आपके पास दूसरा बंदा भेज देंगे, वो 7.5 लगाएगा। ये आपको नीचे लाने की कोशिश करेगा वो। जी, तो बंदे भेजने का जो मकसद है वो ये है कि आपका ज़हन बनाया जाए कि आपका प्लॉट इतने का है। उसमें वो कोशिश ये उनकी होती है कि वो पहले प्लॉट खुद खरीदें। प्रॉपर्टी डीलर हजरात भाइयों से माजरत के साथ, एक पंजाबी का लफ्ज़ है कि फिट जाना, रज जाना। तो हमारे जो अक्सर प्रॉपर्टी डीलर हजरात हैं वो इतने फिट गए हैं कि वो अब खुद इन्वेस्टर बन गए हैं। यानी कि आपकी जो चीज़ है उन्होंने रियल बायर को नहीं देनी, उन्होंने पहले खुद उठानी है। उसमें ये होगा कि अगर उसकी रेंज से वो निकल जाएगी तो वो 2-3 लोग शामिल होकर किसी बंदे को खड़ा करके आपसे वो 8 लाख रुपए में वो चीज़ ले लेंगे, जबकि उनके पास ग्राहक मौजूद है 10 लाख वाला। तो वो 2 लाख रुपया फी मरला वो आपसे वो भी कमाएंगे। यानी 5 मरले का प्लॉट है तो 10 लाख रुपया वो, और बाकी आपका अपना कमीशन लेंगे। तो इन चीज़ों से आपने
بچنا ہے اور دیکھنا ہے کہ آپ نے کس طرح ریئل بائر کو پلاٹ دینا ہے. اس کے بعد یہ کریں کہ ایک ڈیلر پہ اکتفا نہ کریں, جو آپ کے سراؤنڈنگ میں کچھ ڈیلرز اور ہیں ان سے بھی رابطہ کریں, ان کو بھی بتائیں کہ میں نے پلاٹ سیل کرنا ہے, تو اللہ کرے ان میں سے کوئی اچھا ہو اور وہ آپ کو 10 لاکھ روپیہ یا آپ کا دلوا دے. تو اس میں مارکیٹ میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں نوسر باز, جن کا مقصد یہ ہوتا ہے, جس طرح یہ ڈیلرز حضرات کرتے ہیں, سارے نہیں کچھ, اسی طرح کچھ لوگ ایسے ہیں کہ انہوں نے آپ کا 50 لاکھ کا پلاٹ ہے, آپ کو بیانہ دے دیا. جو مارکیٹ میں اصول فیصل آباد میں چلتا ہے وہ تو 25% کا چلتا ہے, بیانہ لیتے ہیں. لاہور میں 50% اس طرح چلتا ہے. تو وہ 25% نہ دیا, 10% دے کے آپ سے اقرار نامہ لکھوا لیا. جب آپ نے یاد رکھنی ہے یہ بات, جب آپ نے اقرار نامہ لکھ دیا نا, تو پھر آپ اس پلاٹ کے مالک نہیں رہے, آپ نے اپنی آدھی ملکیت کھو دی ہے. تو جب اقرار نامہ لکھ دینا ہے تو آپ اس کے باؤنڈ ہو جاتے ہیں. ٹائم بے شک آپ نے 2 ماہ کا دیا ہو, تو وہ پھر وہ جو ایسے عناصر ہیں وہ کیا کرتے ہیں, آپ کو لٹکانا شروع کر دیتے ہیں. گاہک اگر مل گیا تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ملا تو وہ آپ کو لٹکانا شروع کر دیا. ہاں جی 1 مہینہ اور نکلوا دیں جی, پیسے نہیں کہیں سے آئے, 2 مہینے اور نکلوا دیں. اس کے بعد آہستہ آہستہ کام عدالت میں چلا جاتا ہے. تو عدالت میں بہت سے ایسے چیزیں ہیں کہ آپ نے بھی وکیل کر لیا, تھوڑے سے پیسے دیے, لمبی ڈیٹ ڈلوا لی, تو 2 سال اسی طرح نکل گئے. آپ کو پیسے نہیں ملے, آپ کی ضرورت نہیں پوری ہوئی, آپ اپنا پلاٹ دے کے بھی پھنس گئے ہیں. تو جب 2 سال کے بعد آپ کا فیصلہ ہوتا ہے تو اس وقت آپ کا پلاٹ 15 لاکھ روپیہ کا مرلہ ہوا ہوتا ہے, جبکہ عدالت اس کو کہتی ہے کہ جی آپ کو آخری دفعہ مہلت دی جا رہی ہے, پیسے جمع کروائیں. تو اس نے تو 10 لاکھ روپیہ دیا ہوا ہے, اس کا صرف بیانہ, تو وہ پھر باقی پیسے جمع کروائے گا اور آپ کو 10 لاکھ روپے ملیں گے. اس دوران اگر آپ اپنا پلاٹ کسی اور کو بیچنا چاہیں تو جب آپ نے اقرار نامہ لکھ دینا ہے تو کسی اور کو آپ پلاٹ نہیں بیچ سکتے. تو اس طرح بھی آپ پھنس سکتے ہیں. جی اس کے بعد آ جاتا ہے, جیسے میں نے شروع میں 3-4 آپ کو پوائنٹس بتائے تھے, کہ آپ نے جب بھی پلاٹ سیل کرنا ہے ٹائم تھوڑا دینا ہے. پھر ریپیٹ کر رہا ہوں, بیانہ زیادہ لینے کی کوشش کرنی ہے, اور جو سب سے اہم بات ہے, اقرار نامے پہ آپ نے قبضہ کسی صورت نہیں دینا. یعنی اقرار نامہ لکھ کے آدھی ملکیت تو آپ نے اس کو دے دی, اور جب آپ نے قبضہ دے دینا تو آپ نے پوری ملکیت اس کو دے دی. اب آپ اس کے رحم و کرم پہ ہیں. اگر تو اچھا بندہ ہوگا ٹائم پہ آپ کو پیمنٹ کرے گا, رجسٹری کروا لے گا. اگر اس کے دل میں کوئی چور ہوا, کوئی کھوٹ ہوئی, تو بس آپ گئے. پھر سال ہر سال لٹیگیشن, قبضہ اس کے پاس, اور پراپرٹی سے بھی محروم ہو جائیں گے آپ. تو یہ ان چیزوں کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے, جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں, کہ کم سے کم ٹائم میں تھوڑا سستا دے دیں. 10 لاکھ والا پلاٹ ہے 9.5 لاکھ میں دے دیں, لیکن کہیں جی میں نے اقرار نامہ نہیں آپ کو لکھ کے دینا, مجھے کیش دیں اور رجسٹری کروا لیں اپنی, سارے جھنجھٹ ہی ختم ہو جائیں. اس کے بعد آپ نے جناب اگر لینا ہے, اقرار نامے پہ دینا ہے, تو ظاہر ہے پیسے اکٹھے کرنے, اگر کسی نے کرنے ہیں تو مہینے, زیادہ سے زیادہ 1 مہینے کا ٹائم دیں اس کو. اس کے بعد آپ نے قبضہ قطعاً نہیں دینا. اور جو میں نے آپ کو ایپس کا بتایا تھا, کوشش کریں کہ اپنے آپ کو ماڈریٹ کریں تھوڑا سا. ان ایپس پہ میرے پاس, کیونکہ میں ڈائریکٹ اس فیلڈ سے وابستہ ہوں, تو میرے پاس بہت سے ڈیلرز حضرات ایسے آتے ہیں جنہوں نے ان کے پیکج لیے ہوئے ہیں, جیسے گرانا ایپ ہے, اس کے بعد OLX ہے, اس کے بعد یہ زمین.com ہے, اس پہ انہوں نے پیکج لیے ہوئے ہیں. ان پہ اپنی ایڈز لگاتے ہیں اور وہاں سے ان کو کسٹمرز ملتے ہیں. تو وہ تو پیڈ لیتے ہیں اس کے جو پیکج ہیں, اور اس میں عام پبلک کے لیے بغیر پیسوں کے بھی ہیں. جس طرح ہم گاڑی خریدتے ہیں, موبائل فون خریدنا ہے, OLX پہ جاتے ہیں, تو وہاں پہ بھی آپ ایڈ لگا سکتے ہیں, وہاں سے آپ کو ریئل بائر ملے گا. تو یہ احتیاطیں آپ نے لازمی کرنی ہے. جس طرح خریدتے وقت آپ نے فراڈ سے بچنا ہے, فروخت کرتے وقت بھی آپ نے, مارکیٹ میں بہت نوسر باز لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کا پیسے تو آپ کو مل جائیں گے, لیکن جو ویلیو ہوگی پیسوں کی, وہ پھر اگر لٹیگیشن میں چلا گیا یا کسی ایسے بندے کے ہتھے چڑھ گئے, تو وہ پھر ویلیو آپ کے پلاٹ کی کم ہوگی. اور جس طرح ہمارے پیسے آج کل روپیہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے, تو آپ کے پلے تو کچھ بھی نہیں رہے گا. تو یہ احتیاطیں آپ نے لازمی کرنی ہے.
دوبارہ آپ سے کہتا ہوں کہ یہ مفت کی معلومات ہیں. پراپرٹی ایک ایسا فیلڈ ہے، ایک ایسا بزنس ہے، ایک ایسی انڈسٹری ہے کہ آپ کا واسطہ کبھی نہ کبھی اس سے ضرور پڑتا ہے. گھر چینج کرنا ہے، بڑا گھر لینا ہے، بچے جوان ہو گئے ہیں، ایک گھر میں نہیں رہ سکتے، پھر بھی پلاٹ گھر لینا ہے، کھلی جگہ پہ جانا ہے، پھر لینا ہے. یعنی اگر آپ کے پاس بزنس کرتے ہیں، زیادہ پیسے آگے ہیں، کہیں آپ نے انویسٹ کرنا ہے، سب سے سیف انویسٹمنٹ پراپرٹی میں ہے، تو یہ جو ویڈیوز ہیں ان کو لازمی پورا دیکھا کریں، غور سے دیکھا کریں، اور جو باتیں آپ کو بعد میں آنی ہیں ان سے رہنمائی لیا کریں، اور دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ لوگوں کا اس سے فائدہ ہو جائے. تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.